اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فکر اقبال میں تمام ساتھیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں فکر اقبال جو ہے یہ عشق کی تعلیم کو عام کر رہا ہے، وہ تعلیم جو پہلے خاص لوگوں کے لیے تھی اس دور میں یہی حکم ہے فقراء کو بھی اور جو فقراء کے ساتھ وابستہ ہیں عشق کی تعلیم کو عام کیا جائے۔ تریاق قلب جو کہ سوز اور عشق کا مظہر ہے فرماتے ہیں صفحہ نمبر 36 اور 37، کل نبی و مرسل ترستے رہے زندگی میں یہ راز نہ ملا، اللہ کے دیدار کا راز کسی نبی کو نہیں ملا، کسی نبی کو نہیں ملا سوائے آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کل نبی و مرسل ترستے رہے یہ زندگی میں یہ راز نہ ملا، یہ تو وہی راز ہے جس کا میں نے کھل کر ذکر کیا۔ سرکار مرشد پاک نے، جیسے حضرت سخی سلطان بہ رحمۃ اللہ علیہ نے تھوڑا ذکر انہوں نے کیا، فقیر نور محمد کلاشوی رحمۃ اللہ علیہ کچھ ذکر دیدار الہی کے بارے میں انہوں نے کیا، کچھ دیدار الہی کے بارے میں علم عام کیا پرانے پیر حضور غوث پاک نے، لیکن سرکار پاک نے کھل کر بیان کیا دیدار الہی کے بارے میں، جتنی چیزیں تھیں سب کھول کے رکھ دی ہیں۔ کیا امت کو تو فضیلت ہی دیدار الہی کی وجہ سے ہے، کسی نبی کو دیدار نہیں، کسی امت کو دیدار نہیں، حضور کو اللہ کا دیدار، حضور کی امت کو بھی اللہ کا دیدار۔ کتنا خوش نصیب تو، کتنا خوش نصیب تو کہ امت محمد سے ہوا صلی اللہ علیہ وسلم، کتنا خوش نصیب تو کہ امت محمد سے ہوا، کر دیدار، کر دیدار خواب میں، مراقبے میں یا روبرو، یہ درجہ تجھے ملا۔ یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو امت ہے، اس امت کو تین درجے ملے ہیں، تین طریقے سے یہ اللہ کا دیدار کر سکتے ہیں۔ پہلا طریقہ کہ خواب میں اللہ کا دیدار کر سکتے ہیں، خواب میں کیسے، لطیفہ انا جو ہے، لطیفہ انا کو اگر زندہ کر لیا تو خواب کے ذریعے سے یہ رب کی ذات تک، کعبہ قوسین کے مقام تک جا سکتے ہیں۔ نمبر دو کیا ہے، توفیق الہی، جس کو توفیق الہی ملا وہ خواب کے ذریعے سے رب تعالیٰ کے دیدار تک پہنچ سکتا ہے، خواب کے ذریعے سے کعبہ قوسین کے مقام تک پہنچ سکتا ہے۔ جو آخری ہے سپریم لیول عشق کا، وہ ہے طفل نوری سے۔ طفل نوری والا کیا کر سکتا ہے، طفل نوری والا ہوش و حواس میں رب کا دیدار کر سکتا ہے، یہ سپریم لیول ہے۔ اور یہ تینوں درجے صرف آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نصیب ہوئے ہیں، اور آج وہی امت ان چیزوں سے محروم ہے۔ نبی ترس رہے تھے اس امت میں آنے کے لیے، کیوں، وہ ان تینوں میں سے کسی ایک درجے کو پانا چاہتے تھے۔ اگر آپ چاہتے ہیں وہی فضیلت آپ کو بھی ملے، کہ آپ کو ان تین درجوں میں سے کوئی ایک درجہ تو ملے نا، یا کم سے کم خواب میں، یا مراقبے میں، یا ہوش و حواس میں دیدار ہو، تو اس کا راستہ یہی ہے کہ ذاتی نور آپ کے قلب کو پہنچے، ذاتی نور کی فضیلت کے ساتھ آپ ان تین درجوں تک پہنچ سکتے ہیں۔ ذاتی اسم کیا ہے، اس میں ذات کیا، رب کا ذاتی نام اللہ۔ اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے چلتے سوتے لیٹتے ہمیشہ دل کی دھڑکنیں محسوس کریں، اور ان دھڑکنوں کے اندر رب کے ذاتی نام کو بسائیں، ساتھ میں پڑھتے رہیں اللہ اللہ اللہ، وہ وقت دور نہیں کہ آپ بھی ان تین درجوں میں سے کسی ایک درجے تک پہنچ ہی جائیں گے۔ آنکھیں بند کریں، محسوس کریں اور پڑھیں ساتھ میں اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ الل